पंजाब हुकूमत में तकरीबन $1.5 अरब की डिस्क्रेपेंसी, साथ साथ आर्मी के पास नए हकूक 3 माह तक बगैर ट्रायल के किसी को भी पकड़ के बंद कर सकते हैं। और दीगर खबरें भी मौजूद हैं आपके लिए इस एपिसोड में। लेट अली शो यू के डू लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं जो डेफिसिट सामने आया है। बेसिकली चारों प्रोविंसेस ने जो अपनी रिपोर्टिंग की है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 103 अरब रुपए कलेक्शन, तकरीबन 45 अरब रुपए का टारगेट था उनका। उसके अलावा बलूचिस्तान के अंदर भी सरप्लस, केपी के अंदर तो है ही है, सिंध के अंदर भी सरप्लस, सरप्राइजिंगली कि पीपल्स पार्टी जैसी हुकूमत के अंदर भी सरप्लस निकल आया। लेकिन पंजाब हुकूमत के अंदर एक 350 तकरीबन अरब रुपए की डिस्क्रेपेंसी सामने आई है। और ये इतनी बड़ी डिस्क्रेपेंसी है कि शायद आईएमएफ अपना जो कर्जे दे रही है आपको या एडजस्टमेंट्स कर रही है उसके अंदर ये रुकावट पैदा कर सकता है। इतनी बड़ी डिस्क्रेपेंसी कैसे आई, ये तो खैर पंजाब हुकूमत की ऑडिट ही बता सकती है। मगर इसके साथ साथ 3200 प्लॉट्स जो सहाफियों को, जर्नलिस्ट को ब्राइब के तौर पे, रिश्वत के तौर पे उसको देने का भी इकदाम हुआ है, तो ऑब्वियसली पैसे कहीं से हटा के कहीं और डाले गए हैं। बहुत सवालात उठते हैं तस्वीरें छपवाने के, और जो कार्रवाइयां उन्होंने की हैं मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने अपने दौरे हुकूमत के अंदर, वो अब आहिस्ता आहिस्ता खुल के सामने आ रही हैं। एक तरफ तो ये खातून डाके मार रही है पापा की परी, और दूसरी जाने पापा की परी कह रही है कि मैं इंडियन पंजाब के जो वजीर आला है उनको इनवाइट कर रही हूं, और मैं भी उधर जाना चाहती हूं, उनको भी इनवाइट कर रही हूं, हम दोनों मिलकर काम करेंगे। खातून, आपका वक्त खत्म हो गया है। आपकी मैंडेट चोरी जो है वो पकड़ी गई है। अब आपने इतना बड़ा डाका डाल लिया है। $7 अरब का तो लोन मिला है पाकिस्तान को, उसके अंदर से $1.5 अरब जो है, अगर उसके अंदर डिस्क्रेपेंसी आ गई है 350 अरब, 350 अरब रुपए की डिस्क्रेपेंसी आ गई, तो फिर तो इसके लिए एक फाइलें तो खैर दूर की बात है। मुझे नहीं पता कि बनी आप पारा के अंदर कौन ये ऑडिटिंग कर रहा है, क्या हो रहा है, उस वहां पे कितना पैसा जा रहा है, किकबैक्स के अंदर आसिम मुनीर को क्या मिला था, इसका हमें भी नहीं पता। तो खैर, एक डेफिनेटली एक बहुत बड़ा इशू है ये। और हुकूमत क्या कर रही है इस इशू को कंट्रोल करने के लिए? हुकूमत बेसिकली एक सेनेट स्टैंडिंग कमेटी के अंदर बिल अप्रूव किया है, अदलिया की स्टैंडिंग कमेटी के ऊपर, जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट की जो जजेस की तादाद है वो 17 से 25 करने की बात की गई है। अब इसको ऑपोजिशन भी हुई इसकी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपोज किया इसे, जमीयत उलेमा इस्लाम जो कंप्लिसिट थे इस आईनी तरमीम को थ्रू करने के अंदर, उसको भी। मगर सेनेटर जो थे आपके फारूक एश नाइक साहब, फॉर्मर लॉ मिनिस्टर, जस्टिस मिनिस्टर भी रह चुके हैं ये, इनकी सदारत के अंदर सेनेटर अब्दुल कादिर ने यह बिल पेश किया और इसकी मंजूरी हो गई। तो अब अपना जो अदलिया का जो हुलिया बिगड़ रहा था, यानी कहते हैं ना कि द रोड टू जहन्नुम का रास्ता अच्छी नियतों से लिपटा हुआ है, यानी उसके ऊपर अच्छी नियतों के वो लगाए हैं, मार्बल लगाए रहेंगे, मरमर लगाया हुआ है उसके ऊपर। तो अब यही हाल हो रहा है कि अब जिस तरफ जा रहा है पाकिस्तान, तो अब ये 100 भी जज भर दें, कोई मसला नहीं है। अच्छा, एक तरफ तो ये जजेस भर रहे हैं, दूसरी जानिब गवर्नमेंट ने एक और अमेंडमेंट एंटी टेररिज्म एक्ट के अंदर, उसके आर्टिकल 10A के अंदर पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इंट्रोड्यूस की है। और ये इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी नेशनल सिक्योरिटी और पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए कि 3 माह तक कोई भी इंडिविजुअल जो जिसके ऊपर इंसदाद दहशतगर्दी के इल्जाम हैं, वो उसको मिलिट्री 3 माह तक विदाउट ट्रायल होल्ड कर सकती है। और जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ओवरसी करेगी इस इंक्वायरी को जिनके ऊपर इल्जाम लगाए। मगर आप जानते हैं पाकिस्तान के अंदर कि एक बार अगर आपका कोई कानून नहीं है, वैसे कानून नहीं है, ऊपर से अगर दूसरी और कुव्वतें मूव इन हो जाएं, अस्करी कुव्वतें अगर कानून बन जाएं और 3 महीने तक लोगों को गायब कर दिया जाए, तो फिर आप अंदाजा लगा लें इसका क्या मकसद है इन सब चीजों को करने का। जो 9 मई के थे केसेस, जो तोशे खाना के केसेस थे, जितने भी केसेस थे जो पिछले कोई 1.5 साल से 2 साल से चल रहे हैं,
وہ فیل ہو چکے ہیں. اور اب ڈیٹینشن بیونڈ مینز تو دور کی بات ہے کہ کوئی اور چیز رہی نہیں. تو اب ایک ہی چیز بچی ہے اس حکومت کے پاس، جو خود ہی یعنی بگوڑی حکومت ہے، اس کے پاس کوئی اور اپنا مینڈیٹ تو ہے نہیں جس طرح ہم جانتے ہیں. اور اب یہ قوتیں کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ اس سچویشن کو جو ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے اسے کنٹرول کر لیں، مگر پھر سچویشن پھر بھی کنٹرول ہو کے نہیں آ پا رہی، اور اسی لیے آرمی کی مداخلت کو اور مثبت کیا جا رہا ہے. اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ یہ کیا گل کھلائیں گی یہ حرکتیں، کیونکہ گل تو کھل رہے ہیں. بلوچستان میں مستنگ کے اندر 8 سیکیورٹی اہلکار جاں بحق ہو گئے ہیں، اور بچے بھی وہاں پہ شہید ہوئے ہیں. 8 ایکچولی غلطی ہے، یہاں پہ 8 سیکیورٹی اہلکار جہاں بحق نہیں ہوئے، 5 اسکول کے بچے، اسکول جاتے ہوئے بچے شہید ہوئے، ایک پولیس مین شہید ہوا، اور کل ملا کے 9 لوگ. مستنگ کا ایریا جو ہے بلوچستان کے اندر، اس کے اندر سیکیورٹی پرسنل ایک پولیو ورکرز کو گارڈ کر رہے تھے، ان کے اوپر یہ حملہ ہوا. ساتھ میں بچے تھے، گرلز ہائی اسکول تھا، اور سول ہسپتال چوک کے قریب مستنگ کے اندر وہاں پہ یہ حملہ ہوا ہے. تو ہمارے پاس پرائیورٹیز سب واضح ہیں. ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ریاست کی پرائیورٹیز اپنے لوگوں پہ تشدد کرنے کے لیے ہیں، اپنے ڈاکوں کو سیو کرنے کے لیے ہیں، اپنی جو حرکتیں ہیں، جو آئین کی بالادستی ہے، اور اس کی جو چیتھڑیں اڑائی گئی ہیں بیسکلی آئین کی، اس ڈاکے کو جو 8 فروری کو ہوا تھا اس کو کور کرنے کے لیے یہ سب چیزیں کی گئی ہیں. اور اس کا ابھی تک جو پروسیس ہے یہ جاری ہے. ایک طرف یہ پروسیس جاری ہے، دوسری جانب سپریم کورٹ کے اندر خبریں آئی ہیں کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے جو یہ 6 اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز تھے، جس کے اندر بابر ستار صاحب بھی شامل ہیں اور دیگر ججز حضرات شامل تھے، جنہوں نے ایگزیکٹو یا ریاستی مداخلت کے الزامات لگائے تھے اس لیٹر کے اندر، ان سے یحییٰ آفریدی کی ملاقات ہوئی ہے. اس ملاقات کے اندر یہ عامر فاروق صاحب ہیں، آپ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، وہ موجود نہیں تھے. اور اس ملاقات کے اوپر یحییٰ آفریدی صاحب نے ذرائع کے مطابق یہ بھی بتایا ہے کہ جو کچھ ہوا ہے اس سب کا حساب ہوگا. یہ وہ سپریم کورٹ اور یہ وہ عدلیہ نہیں ہے جو قاضی فائز عیسیٰ کے انڈر تھا. اور یہ انہوں نے بہت ہی ایک تفصیلی ملاقات کی ہے ججز سے، ان سے کہا گا کہ آپ پریشان مت ہوں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، وہ سپورٹ جو آپ کو نہیں ملی تھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دوران. تو یہ بڑے لیولز پہ چیزیں ہو رہی ہیں. ایک طرف تو آئینی ترمیم پاس کی گئی، 26ویں آئینی ترمیم، اس کے اندر بہت گیپس تھے. دوسری جانب منصور علی شاہ کو ہٹانے کی کوششوں کے اندر جسٹس یحییٰ آفریدی کو سامنے کیا گیا. اب جسٹس یحییٰ آفریدی obviously ایک کمپرومائز پروسیس کے تھرو اوپر آئے ہیں، یہاں تک کہ ان کی اپنی چیف جسٹس شپ کے اوپر سوالات اٹھائے گئے ہیں، لیکن بائی اینڈ لارج ان کی جو چیف جسٹس ایلیویشن ہے اس کو لائرز نے ڈیفینڈ کیا ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو حکومت اور ریاست کا ایک طریقے سے کاروائیاں ہیں وہ جاری ہیں. ابھی ہم نے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے الیکشن میں دیکھا کیا ہو رہا ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں یہ جو باریک وارداتیں کر رہے ہیں، یہ ٹیمپرنگ کرنے کی، جو آئینی ترمیم 26ویں آئینی ترمیم کے اندر ہولز تھے ان کو پلگ کرنے کی. تو حکومت کے پاس اور کوئی جواب موجود نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ اور آپریشن کرے اور ٹیکسیشن کرے. اس کے سب مقاصد جو ہیں وہ فیل ہو چکے ہیں. اب وہ معیشت کو لے کر ہوں، آئی ایم ایف لونز کو لے کر ہوں، عدلیہ یا سیاست کو لے کر ہوں، آپ جو بھی جس چیز کو بھی انہوں نے ٹچ کیا، کرکٹ کو لے کر ہوں، وہ خاک بن کے رہ گئی. اب بات کی جا رہی ہے یہ جو شہر بانو نقوی صاحبہ ہیں، ان کو بھی شاید ویمنز کرکٹ ٹیم کا سربراہی پہ لگا دیا جائے. ایک طرف بھائی محسن نقوی، دوسری طرف بہن شہر بانو نقوی، تیسری طرف عاصم منیر کی بیگم ایک اور نقوی. تو ایک پورا خاندانی ٹولہ ایک قابض ہو گیا ہے. دوسرا خاندانی ٹولہ شریفوں کا وہ ایک قابض ہو گیا ہے. تیسرا خاندانی ٹولہ زرداریوں کا اور بھٹوں کا وہ قابض ہو گیا ہے. مگر زرداری بھٹو ٹولے کے اندر اور شریف ٹولے کے اندر ذرا تھوڑا کلیش آ رہا ہے. ابھی ہم دیکھا ریلی کرانے کی کوشش کی بھٹو لوگوں نے لاہور میں، اس کی اجازت نہیں دی، پولیس نے تشدد بھی کیا. تو گل نہیں رہی، بوٹی گل نہیں رہی. اب بوٹی نہیں گل رہی تو 804 کے اوپر اور تشدد کر دو، وہ بھی نہیں ٹوٹ رہا. اب
الیکشنز بھی آ گئے کچھ دنوں کے اندر امریکہ کے اندر، تو یہ سب چیزیں ایک ہیڈ آن کی طرف آ گئی ہیں. اب نومبر شروع ہو چکا ہے، کیا ہوگا بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا اگلی بار تک. اللہ حافظ.